क्या कर रहा है? किसके गम में शरीक हो जा? गम हुसैन में शरीक हो जा, नवासे रसूल के नवासे के गम में शरीक हो जा, करबला वालों की शहादत उनके गम वालम में शरीक हो जा। उठ और तू भी उन्हीं का शरीक गम हो जा। वो देख मौत चली साहिलों से टकराने, नहर फरात की मौजें साहिलों से टकरा रही, सर पटक रही नबी के आल के गम में। कि अफसोस हम कुछ न कर सके, हम कुछ न कर सके, उन तृष्णा दहानों की प्यास न बुझा सके, उनको पानी न पिला सके, मजबूर से बेबस से आज़ादी की ताक बह तो रहे हैं, बह तो रही है वो नदी, बह तो रही है, लेकिन क्या अल्लाह की मर्जी नहीं थी? नहीं, वो रुख बदल के इमाम हुसैन के खैमे की तरफ कर ली थी और उन प्यासों की प्यासी बीवियों की, सैदानियों की, नबी की नवासियों की, नबी के आल की प्यास बुझा दी थी, लेकिन हुक्म खुदा ना था। गम आलम में उसकी मौजें उठ रही हैं और साहिल से टकरा रही हैं। ये शेर सुनिएगा, उठ और तू भी उन्हीं का शरीक गम हो जा, वो देख मौत चली साहिलों से टकराने। वाक़या शुरू करने जा रहा हूँ। हमारी आपकी ज़िंदगी में ये लम्हे बड़े कीमती होते हैं। हर लम्हा जो गुजर रहा है वो बड़ा कीमती है, हर लम्हा जो गुजर रहा है वो बड़ा कीमती है। शेर सुनिए, फिर इसके बाद आगे बयान किया जाए। शायर कहता है कि जो खालिक गुलशन थे, गुलशन के बनाने वाले, बाग को सजाने वाले, चमन को फरोग देने वाले, बड़ी अजीब बात है, उनके साथ में ऐसा वाक़या गुजरा। जो खालिक गुलशन थे वही वक्फ खिज़ा थे, उन्हीं के ऊपर खिज़ा आ गई। वो खालिक गुलशन थे, उन्हीं के ऊपर खिज़ा आ गई, उन्हीं का घर तबाह बर्बाद हुआ, वीरान हुआ। जो खालिक गुलशन थे वही वक्फ खिज़ा थे, दरियाओं के मालिक थे, मगर तृष्णा दहान प्यासे दरियाओं के मालिक थे। जिस दरिया से जो कह दिया जाए वो हुक्म के खिलाफ वर्जी नहीं करेगा वहीं आएगा। तो वो जो दरियाओं के मालिक थे, मगर दरियाओं के मालिक थे, मगर तृष्णा दहान थे। पाप रहना तपती हुई राहों पे रवा थे, मैदान करबला के तपती हुई रेत जिस वक्त तपती है, उसे जुरूज के ऊपर आता है तो मालूम होता है अगर नंगा पैर रखूं तो आबले पड़ जाए पे, जैसी आग। पाप रहना तपती हुई राहों पे रवा थे वो लोग जो राहते दिल राहते चाक, वो लोग। बड़ा लाजवाब शेर है। पाप रहना नंगे पाँव, पाप रहना तपती हुई राहों पे रवा थे वो लोग जो राहते दिल राहते जाते। कलाम का आखिरी शेर सुना रहा हूं। जो खून का कतरा था हुसैन के, जो खून का कतरा था वो तारीख की लौ था, जो खून का कतरा था वो तारीख की लौ था, नेज़ों पे जो सर थे वो अबदियत के निशान। नारे हैदरी, नारे हैदरी। जहन जहां तक काम करेगा मेरा, कुव्वत ताकत थोड़ा बहुत मुख्तसर बयान करूंगा। कुछ रसूल पाक के हाल का वाक़या कुछ रसूल पाक से ले लूँगा। आइए, मैं शुरू करने वाला था कि रसूल पाक का जिक्र फिर नवासा रसूल कर, कम वक्त में जल्दी करता हूँ। मैंने इससे बेशतर आपने ये अशार बहुत आसान और बहुत सहज, रसूल पाक की मद्दाही, हमारे आपके आका मौला वही हैं, हम सब के शहंशाह वही रसूल पाक। आइए, उनके तारीख में मद्दाही में हज़रत मौलाना सैयदना अज़हर हुसैन साहब नहीं रहमतुल्लाह अलैह अब दुनिया में नहीं है, लेकिन ये कलाम जो लिख के गए तवज्जो से सुनिए गए, बहुत आसान होता है। फरमाते हैं अल्लाह से मुखातिब होकर कह रहे हैं, फरमाए किसी इंसान से नहीं, अल्लाह से मुखातिब होकर कह रहे हैं, तेरा कुरान और इंसान की तारीख शाहिद, शाहिद मानी गवाह। आए अल्लाह, आपका कुरान जो आपने रसूल पाक के ऊपर उतारा, वो कुरान और वो आदम की औलाद जो बसती चली आई है, आबाद होती चली आई, तेरा कुरान और इंसान की तारीख शाहिद है कि तूने दहर में हर दौर में एक रहनुमा भेजा।
हमेशा हर दौर में जब कौम गुमराह हुई, कुफ्र करने लगी, बुत पूजने लगी, तो अल्लाह ने किसी नबी को भेजा, किसी हाजी को भेजा कि इनको हिदायत करो, हक की तरफ लाओ, खुदा की तरफ लाओ, इधर इनको शिर्क से बचाओ, कुफ्र की तरफ से बचाओ। तो तेरा कुरान में इंसान की तारीख शाहिद है कि तूने दौर में हर दौर में एक रहनुमा भेजा, हमें रोका किया और तू हम बहका किए, लेकिन हमारी हर खता पर फजल के जरिए में जोश आया। इस शेर को सुनिएगा। तेरी सौगंध, कसम है रब्बुल इज्जत, आपकी कसम खा के कह रहा हूँ मैं, तेरी सौगंध बस तूने करम की इंतहा कर। बेशक बेशक सुभान अल्लाह। मेरे अब सुनिएगा, अजीब शेर, बड़ा जबरदस्त राज छुपाए हुए अपने अंदर, बड़ी हकीकतें छुपाए हुए अपने अंदर, बहुत सादा है, बहुत आसान है। तेरी सौगंध है रब मेरे, आपकी कसम खा के कहता हूँ मैं, तेरी सौगंध बस तूने करम की इंतहा कर दी कि अपने ही तरह बेमिसल महबूब खुदा भेजा। बेशक बेशक सुभान अल्लाह। रिसालत या रसूल अल्लाह, रिसालत या रसूल अल्लाह, हैदरी या अली, हैदरी या अली। जैसे आप हैं परवरदिगार आलम, कि आप सरापा नूर हैं, आपका साया नूर का साया होता ही, वैसे ही बेमिसल अपने रसूल पाक को, अपने महबूब को भेजा, उनका साया वो भी सरापा बेमिसल, कोई मिसाल नहीं, ऐसी आला शख्सियत को तेरी सौगंध बस तूने करम की इंतहा कर दी कि अपने ही तरह बेमिसल महबूब खुदा भेजा। वही महबूब खुदा रसूल पाक अल्लाह से मुखातिब होकर मौलाना असगर में साहब कह रहे हैं, अरे रब मेरे, मैं उसी रसूल की बात कर रहा हूँ, उसी महबूब की बात कर रहा हूँ, वही महबूब खुदा जो अवली तख्लीक है तेरी, जिसने सबसे पहले जिनको तैयार किया, कुल आलम बनाने के लिए 18,000 आलम बनाने का आपने फैसला कर लिया, 18,000 आलम बनाने का फैसला किया, लेकिन उसके पहले 18,000 आलम बनाने से बेहतर पहले रसूल पाक उनका नूर तैयार किया। वही महबूब खुदा जो अवली तख्लीक है तेरी, वही महबूब खुदा, किसको, वो कौन रसूल, किस नबी की बात कर रहा हूँ मैं, कह रहे हैं मैं बताऊं उस किस नबी का जिक्र कर रहा हूं मैं, वही महबूब खुदा जो अवली तख्लीक है तेरी, वही महबूब खुदा जिसको मोहम्मद तूने फरमाया, जिसको मोहम्मद कह के मुखातिब किया, वही महबूब खुदा जिसको मोहम्मद तूने फरमाया, वही महबूब खुदा खत्म रसूल है रहमत कुल है। जिस रसूल की बात कर रहा हूँ, मौलाना असगर मियां साहब कह रहे हैं, मैं जिस रसूल की बात कर रहा हूँ, वही महबूब खुदा जो खत्म रसूल है रहमत कुल है, वही महबूब जो कानून फितरत साथ में लाए, बड़ा अजीम कानून लेकर आए, नूरानी रहमानी। वही महबूब तेरे नूर से तख्लीक की, एक एक शेर तवज्जो से सुनिएगा, एक एक शेर तवज्जो, जहाँ पे जितने भी औलिया अल्लाह इस मदार पाक के ऊपर आ गए, कहीं अल्लाह ने आपकी आंखें खोल दी होती, हिजाब उठा दिया होता नजर से पड़ता, तो आप देख के दंग रह जाते कि आप लोगों के साथ इस मैदान में, वीराने में कितनी मखलूक सिर्फ इस मस्जिद को सुनने के लिए आई। औलिया अल्लाह, नबी अल्लाह, इमामान, वो तमाम के तमाम, और कौमी जिन्नात दूर दूर से इस मस्जिद को सुनने के लिए इस मकाम के ऊपर हाजिर हुए हैं। ये तो सुनने के पास हम ही लोग हैं। ये रोज़ महशर के दिन या मरने के बाद इसकी हकीकत आया हो जाएगी। गवाह रहना जो कुछ मैंने कहा, अगर गलत कहा तो पकड़ा जाऊंगा, अगर सच कहा तो किफूल हो जाऊंगा, कामयाब हो जाऊंगा। तो वही महबूब तेरे नूर से तख्लीक की जिसकी, वही महबूब जिसके जिसमें अतर का न था साया, वही महबूब जिसने बेकसों पर रहमतें की है, वही महबूब जिसने पंजे जुल्म सितम तोड़ा, अरब के सरदारों का जुल्म तोड़ा, वही महबूब जिसने कुफ्र की जुल्मत में डाली है, वही महबूब जिसने मारिफत का नूर फैलाया, मारिफत का नूर फैलाया, वही महबूब जो बाइस तख्लीक हस्ती है, अगर वो न होते तो कुछ भी ना था, सारा आलम कुछ नाम निशान न होता। तो वही महबूब जो बाइस तख्लीक हस्ती है, वो जिसकी जुल्फ़ है वल्लैल व शम्स है चेहरा, वो जिसने दुश्मनों को ऐसे आलम में नवाजा था, वो जिसने दुश्मनों को ऐसे आलम में नवाजा था कि कोई दूसरा होता तो उनको कत्ल कर देता। जब रसूल पाक फातिहीन की हैसियत से मक्के में दाखिल हुए अपनी फौज लेकर, और सब अपनी अपनी जगह रुक गए, ठहर गए, अपने अपना काम, उन लोगों को लेके आया अरब के बड़े बड़े सरदार,
بڑی ظلم کی رسول پاک کے ساتھ میں انتہا ظلم ختم ان کو لے کے آئے گی. یہ ہے جن کی وجہ سے آپ کو اپنا وطن چھوڑنا پڑا. مکہ جہاں حضور تشریف لاتے مکہ چھوڑ کے مدینہ جانا پڑا. بڑی مصیبتیں اٹھائی آپ نے. یہ وہ ظالم لوگ کھڑے تھے. کیا حکم ہے ان کے لیے؟ رسول پاک نے فرمایا کہ اس کو معاف کر جاؤ. نے سب کو معاف کر دیا. سب کو معاف کر دیا. رحمت کا مجسمہ تھے نا, نور کا پیکر تھے. وہ محبوب جو باعث تخلیق تھی, تخلیق ہوتی ہے وہ جس کی زلف واللیل والشمس تہرا, وہ جس نے دشمنوں کو ایسے عالم میں نوازا ہے کہ کوئی دوسرا ہوتا تو ان کو قتل کر دیتا. وہ دشمن ایسے ظالم, ایسے جابر, ایسے کٹر تھے, بے رحم دشمن تھے مشرکین مکہ. وہ دشمن ایسے وہ جو جن کو معاف کیا, رعایت کی, رحم کھایا, وہ دشمن ایسے جابر, ایسے ظالم, ایسے کٹر تھے کہ مجبوراً نبی کو چھوڑ دینا ہی پڑا. مکے کو چھوڑ کے آپ مدینے چلے گئے رات کے اندھیرے اپنے ایک رفیق ابو بکر صدیق صاحب کو لے کر. وہ دشمن جو کبھی خاموش, وہ دشمن جو بجھانا چاہتے تھے نور حق کی روشنی کو, نور کو بجھانا چاہتے تھے, وہ دشمن سامنے کھڑے تھے, ان کے ساتھ رعایت کی جا رہی تھی. وہ دشمن جو بجھانا چاہتے تھے نور حق, وہ دشمن جو کبھی خاموش نہ بیٹھا, مزید احسان پر احسان ہی کرتا رہا. خالق کے روز حشر تک ٹوٹے نہ ایمان کا رشتہ. آخری شیر کلام کا, ابو بکر و عمر عثمان علی ہیں جانشین ان کے, رسول پاک کے جانشین. ابو بکر و عمر عثمان علی ہیں جانشین ان کے, نقوش پا سے ان کے ملتا ہے اسلام کا راستہ. نعرہ رسالت یا رسول اللہ, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, نعرہ حیدری یا علی, نعرہ حیدری یا علی, سبحان اللہ. نعرہ حسین یا حسین, نعرہ حسین یا حسین. آئیے شروعات کرتا ہوں. میں پورا واقعہ تو نہیں بیان کر سکوں گا, کہیں کوئی پہلو, کوئی حصہ واقعہ کربلا کا, کوئی کچھ حصہ پیش کروں گا. توجہ سے بس سنیے گا, توجہ سے سنیے گا. آج سے 1400 برس پیشتر کا واقعہ بیان کر رہا ہوں. 1400 برس گزر گیا. واقعہ 61 ہجری جمعے کا دن واقعہ پیش آیا. معاملہ یوں تھا, کم کروں گا کیونکہ آگے لے چلنا, کہ کوفے کے آپ مدینے سے مکہ شریف چلے آئے. اس لیے آ گئے کہ وہاں ان کو مجبور کیا جا رہا تھا کہ اے حسین آپ معاویہ انتقال کر گئے, یزید کی بیعت کر لی. یزید خلافت کا اعلان کر دیا اور اس نے اپنی بادشاہت کا اعلان بھی کر دیا. یہ حکم بھی جاری کر دیا یزید ملعون جو بیٹھا ہوا تھا دمشق میں, ملک شام میں. ملک شام اس وقت بھی نام تھا اس کا, آج سے 1400 برس پہلے. آج بھی وہ ملک شام ہے. اس کی راجدھانی دمشق اس وقت بھی تھی, آج بھی دمشق ہے. 1400 برس آج بھی دمشق موجود ہے. اس پہ حکومت کر رہا تھا, اپنا محل بنایا, باپ نے محل بنوا دیا تھا, اس محل میں شان کے ساتھ بیٹھا ہوا حکمرانی کر رہا تھا. تو معاملہ یوں تھا کہ کوفے کے مسلمانوں نے امام حسین صاحب کو خط لکھا کہ ہم نے سنا ہے حضور آپ مدینے سے مکے آ گئے, مدینے تشریف لے آئیں, آپ آ جائیے, کوفے آ جائیے, ہم آپ کا ساتھ دیں گے. کیوں کہ ہم آپ کو اپنا خلیفہ, اپنا سردار, اپنا رہنما, اپنا رہبر مانتے ہیں. آپ ہماری نبی آخر الزماں خاتم الانبیاء امام الانبیاء کے نواسے, نبی کی آل ہیں, لہذا آپ سے بہتر کوئی شخص نہیں ملے گا. ہم آپ کو اپنا سردار, اپنا خلیفہ تسلیم کرتے ہیں. تحریر لکھ دیا خط میں, آپ کو اپنا سردار تسلیم کرتے ہیں, آپ فوراً آ جائیے. خط کے اوپر خط آتے رہے, آپ نے کوئی جواب نہیں دیا. ہاں دیکھا جائے گا, ہاں دیکھا جائے گا. آخر میں انہوں نے یہاں تک لکھ دیا کہ اے ابن رسول اللہ, اے نواسہ رسول, اگر آج ہم نے ہماری آواز کے اوپر آپ نے لبیک نہ کہا, آپ تشریف نہ لائے, اور ہم اس کافر ملعون شیطان کے قبضے میں رہے یزید کے, تو ہمارا دین بھی جائے گا, ہمارا مذہب بھی جائے گا, ہمارا ایمان بھی جائے گا, یقین سب کچھ ہمارا مٹ جائے گا. پھر روز ہمیشہ کے دن ہم سے پوچھا جائے گا کہ تم نے شرابی جو یزید رات دن شراب میں ڈوبا رہتا تھا, جب ہوش آتا تھا تو جوا کھیلنے بیٹھ جاتا تھا,
اور تمام برائیوں کا مرکز تھا، برائیوں نجاستوں نفساتوں کا مرکز بنا تھا یزید پلید۔ اگر اس کا حکم جاری تھا کہ کسی نے اگر یزید کو اپنا خلیفہ اپنا سردار ماننے سے انکار کیا، اپنا بادشاہ، تو اس کا سر قلم کر کے اس کا سر کاٹ کے یزید کے پاس بھیج دیں، یزید کے پاس بھیج، دیر نہ کریں۔ لہذا امام علی مقام کو ہم لوگوں نے لکھا کوفیوں نے کہ اے ابن رسول اللہ، اے نواسہ رسول، روز محشر کے دن جب ہم سے یہ پوچھا جائے گا، آپ کے بابا جان، آپ کے نانا جان حضرت پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صاحب تشریف فرماؤں گے، اور اللہ پوچھے گا کہ تم نے اپنا دین کہاں کھو دیا، مذہب کہاں گیا، تم نے قرآن بھی پڑھا، نمازیں بھی ادا کی، کیا ہوئی، وہ کہاں ہیں تمہاری نمازیں اور تمہارا قرآن کا پڑھنا، تلاوت کرنا، طواف کعبہ، وہ سب کہاں گیا، اسے کہاں ختم کر دیا تم نے؟ ہم اس وقت جواب دیں گے کہ یہ صاحب کھڑے ہیں، نواسہ رسول سبط مصطفیٰ، ہم نے ان کو ایسے نازک وقت پر آواز دی تھی، بلایا تھا، ہماری مدد کے لیے آئی۔ وہ ظالم جابر، پلید، نجس یزید پلید ہم پر حکمراں ہے، ہم کو گمراہی کی طرف لے جا رہا، اندھیری کی طرف، ظلمت کی طرف، کفر کی طرف لے جا رہا، ابلیس کی طرف لے جا رہا۔ ہماری مدد کے لیے آئی، کوئی ہماری مدد کا اس وقت امداد کے لیے کوئی نہیں، کوئی مددگار نہیں ہے، سب بالکل پریشان حال مصیبت میں، کیا کریں ہم، کہاں جائیں، اپنا وطن چھوڑ کے، اپنے گھر چھوڑ کے، اپنے بیوی بچے چھوڑ کے کہاں نکل جائیں، کس جگہ نکل جائیں جہاں ہم سب چھپا سکیں، اپنے آپ کو بچائیں۔ بس اگر بچت کا کوئی راستہ نظر آتا تو آپ کی ذات پاک دکھ رہی کہ آپ بچا لیں گے، آپ کو آپ سنبھال لیں، آپ نبی کے نواسے ہیں، آپ نبی کے نواسے ہیں۔ لہذا اگر آپ نے ہماری امداد کی نہ کی، ہماری مدد کے لیے اپنا لائے، تو اس دن روز محشر کے دن ہم آپ کے نانا جان، آپ کے بابا جان حضرت مولا علی شیر خدا کی بارگاہ میں عرض کر دیں گے، اللہ کی بارگاہ میں عرض کر دیں گے کہ ان سے پوچھیے، ہم نے ان کو آواز دی تھی لیکن یہ ہماری نصرت کے لیے، مدد کے لیے، امداد کے لیے نہ نکلی۔ یہ تخطوں میں لکھ کے بھیج دیا، مہر لگا کے، دستخط کر کے۔ لیکن جب یہ وقت آیا تو امام حسین صاحب سے پوچھا گیا، امام علی مقام نے کہا، لوگوں ایک ایک شخص جواب دو، تم نے ہم کو بلایا تھا، ہم آ گئے، ہم یہاں آ گئے تمہارے بلانے کے اوپر، لیکن اب یہ کیا تم لوگوں نے بے وفائی کی، غداری کی، دھوکہ کیا، فریب کیا، تلواریں لے کے کھڑے ہو، کس کی خاطر یہ تلواریں کس کے لیے چمک رہے ہیں، یہ نیزے، یہ بھالے، یہ برچھی، یہ تیر، یہ کمان، یہ کیسے کھینچ کے کھڑے ہیں، کیا ہوا، تم نے تو مجھے مہمان بلایا تھا، تو مہمان جب میزبان کے یہاں جائے تو میزبان کا یہی حق ہے جو تم اس وقت نقشہ پیش کر رہے ہو، جو تصویریں میں دیکھ رہا ہوں تمہاری، کیا یہی طریقہ، یہی اصول ہے، عربوں کا یہی جواب ہے؟ جواب دو ہمیں باغبان جور و ستم، مولانا غنی صاحب کہتے ہیں، جواب دو ہمیں باغبان جور و ستم، عرب تو سر پہ بٹھاتے تھے مہمانوں کو، عرب ہو گئی تمہاری مہمانی، تمہاری شعور، تمہاری عقل کیا خاک میں مل گیا، کیا ہوا یہ، تم نے ہم کو بلا کے دھوکہ کیا، فریب کیا، آج تلوار لے کے کھڑے ہو ہمارا خون بہانے کے لیے۔ ابھی بھی وقت ہے، اگر تم چاہو تو یہ کہہ سکتے ہو کہ ہم اس وقت مجبور نہیں تھے، ہم آزاد تھے، اس لیے ہم نے آپ کو بلایا تھا، آج ہمارے اوپر عبید اللہ ابن زیاد یزید کا گورنر سر کے اوپر غالب ہے، لہذا ہم مجبور ہیں، تو پھر ہم کو واپس جانے دو، کہاں نہیں جانے سے، یزید کی تو بیعت کرنا پڑے گا، دوسرے ملک میں جانے دو، نہیں جانے دیں گے، آپ یزید کی بیعت کر لیجئے اور آپ یہاں سے رخصت ہو جائیے، آپ کی جان بچے گی۔ امام حسین کی قیمت لگائی کہ حسین سنو، ابھی بھی وقت ہے، ابھی بھی وقت ہے، آپ بس اتنا کر لو، یزید نہیں آیا تھا میدان کربلا میں، وہ ملعون تو وہاں سے کم 700-800 کلومیٹر بیٹھا ہوا تھا دمشق میں، کربلا سے قریب 700-800 کلومیٹر فاصلے کے اوپر بیٹھا ہوا تھا، اور کیسا بیٹھا تھا، تخت کے اوپر اپنی بیوی سے شراب کی جام لے رہا تھا، اور جام کے اوپر جام چل رہے تھے، اس ملک جانتا تھا، اس کو خبر جاسوس دے رہے تھے، اب کیا ہو رہا میدان کربلا میں، اب کیا 800 کلومیٹر کا فاصلہ، کتنی تیزی کے ساتھ ان کے جاسوس، ان کے خبر رساں اس کو پہنچا رہے تھے اور لا رہے تھے اور لے جا رہے تھے۔ بہرحال امام علی مقام کو خریدنے کی کوشش کی کہ سنیے آپ اب بس یزید کی بیعت کر لیجئے، یزید کو اپنا خلیفہ تسلیم کر لیجئے۔ آپ نے فرمایا ناممکن، اس شرابی کے ہاتھ کے اوپر میں نواسہ رسول کہا جائے، ناممکن، کا پھر آپ کو جنگ کرنا پڑے گا، آپ کا سر قلم کا ہونے دو۔
اگر میرا سر قلم ہوتا ہے، میری آل کٹتی ہے، اگر ان کے سر قلم ہوتے ہیں تو مجھے منظور ہے۔ نتیجہ یہ نکلا کہ 7 تاریخ محرم شریف کی جب کبھی بھی آئے تم لوگوں کی زندگی میں تو یاد رکھنا، 7 تاریخ سے صبح فجر سے پہلے 5500 یا 5000 کا فوجی دستہ دریا کے کنارے کھڑا ہو گیا، یزیدی جا کے گھوڑے کے اوپر سوار، ہاتھ میں تلوار کے دریا کے کنارے بہ رہی ہے ندی کے کنارے جا کے کھڑا ہو گیا۔ ان کو حکم تھا کہ خبردار خیال رکھنا، کوئی عیسائی آ جائے دھوکے سے پانی پینے دینا، یہودی آ جائے پیے، کافر آ جائے، مشرک آ جائے پانی پینے دینا، جانور چرندے پرندے سب کو پانی پینے دینا، لیکن نبی کے نواسے کے خیمے پانی کا ایک قطرہ نہ جائے، نبی کے نواسے کے خیمے میں پانی کا ایک قطرہ نہ جائے۔ بڑا زبردست۔ اور حسین، اگر آپ یزید کو اپنی بیعت کر لیں، یزید کو اپنا خلیفہ اس شیطان کو تسلیم کر لیں، تو آپ جائیے یہاں سے، آرام سے جائیے۔ آپ کے پاس تو کھانا بھی نہیں، ہم کھانا بیچتے ہیں، آپ کے پاس تو پانی بھی نہیں، ہم پانی بیچتے ہیں۔ آپ کے بچے تو ماہیے بے آب کی طرح تڑپ رہے ہیں، جیسے مچھلی کو پانی سے نکالو باہر تو تڑپتی، اس طرح بچے تڑپ رہے ہیں خیمے کے اندر، پانی، آلاتش، بیویاں پیاسی ہیں، بھوکی ہیں، بیویاں پیاسی ہیں، بھوکی ہیں، مجبوری۔ لیکن امام علی مقام کا عزم، حوصلہ، ہمت کس سے مس نہ ہوا۔ شاعر کہتا ہے، جب بھی کبھی ضمیر کا سودا ہے دوستو، تمہارے دل کو کوئی خریدنا چاہے، تمہارے ضمیر کو کوئی خریدنا چاہے اور راہ غلط کے اوپر لے جانا چاہے، کبھی تسلیم نہ کرنا اس سودے کو۔ جب بھی کبھی ضمیر کا سودا ہو دوستو، قائم رہو حسین کے انکار کی طرح۔ نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، ایک نعرہ خاص ہے، عباس ہے، عباس ہے، ایک نعرہ خاص ہے، عباس ہے، عباس ہے، وفا پہ جس کو ناز ہے، عباس ہے، عباس ہے، سکینہ کی جو آس ہے، عباس ہے، عباس ہے، ایک نعرہ خاص ہے، عباس ہے، نعرہ حیدری، دم دم حسین، مولا حسین، دم دم حسین، مولا حسین، رہبر حسین، مولا حسین۔ مختصر یہ کہ 9 تاریخ کی رات ہم آپ کہتے ہیں، لیکن اس کو عربی میں اور کربلا کی زبان میں شب عاشورہ کہتے ہیں۔ شب عاشورہ فارسی لفظ ہے، شب کے معنی رات، عاشورہ معنی 10 تاریخ، 10 تاریخ کی رات، 10 تاریخ کی رات، جو 10 تاریخ کل آئے گی اس کی رات، یہ اس کی رات ہے، لیکن ہمارے آپ کے یہاں کہا جاتا ہے 9 تاریخ کی رات، 9 تاریخ جو گزر گئی اور اب یہ جو رات ہے یہ 9 تاریخ کا، تو ذرا سا الفاظوں میں فرق ہے۔ 9 تاریخ کی رات مان لیجئے، جو الفاظ استعمال کیا جاتا ہمارے آپ کے بیچ میں اسی کو مان لیے۔ 9 تاریخ کی شام ہوئی تو ایک دفعہ موقع اللہ رب العزت نے، میں تو یہی کروں، میں سمجھ آپ شعور یہی کہہ رہی ہے، یہ فوج جو آئی تھی میدان کربلا میں، توجہ سے سنیے گا، جو فوج آئی تھی، یہ فوج 24,000 فوج کا سردار شیش بن ربعی، سبت بن ربعی، جن کے نام بتا، بڑے ظالم، بڑے کٹر، بڑے خطرناک لوگ تھے میدان کربلا میں۔ وہ ظلم ڈھائے نبی کی آل پر، فاطمہ کے راج دلاروں پر، علی کے پیاروں پر، وہ ظلم ستم کے پہاڑ توڑے ان منوٹوں نے۔ سبت بن ربعی، شیش بن ربعی، عروہ بن قیس، نصرہ بن خلشہ، رہینۃ المعاذنی، محمد بن قیس، قیس بن اشد، محمد بن اشد، حسین بن امیر، سلمان بن انس، نقی، شمر ذی جوشن، بڑے خطرناک لوگ تھے، یہ فوج کے سردار تھے۔ کسی کے قبضے میں 5,000 فوج دی گئی تھی، کسی کے قبضے میں 4,000 فوج تھی، کسی کے قبضے میں 10,000 فوج تھی، کسی کے قبضے میں 20,000۔ اس طرح محرم شریف کی 3 تاریخ سے جو فوج آنا شروع ہوئی تو محرم کی 9 تاریخ تک شام کو قریب ایک اندازے میں 4 تاریخ تک شمر 4,000 فوج لے کر آیا۔ 10 تاریخ کے دن عشرے کے دن 70,000 فوج کھڑی تھی امام حسین کے مقابلے، 70,000 فوج کھڑی تھی۔
70,000 فوجوں کے لیے 70,000 فوجوں کی تلواریں چمک رہی تھی ایک سر کے بعد. خوب فیصلہ کر لیجیے گا. حساس ہے تو ہاتھ کلیجے میں رکھ کے دیکھ. مولانا اصغر میاں صاحب کہہ رہے ہیں حساس ہے, اگر احساس ہے لوگوں تو ہاتھ کلیجے پہ رکھ کے دیکھ, سر کو کبھی خیال میں نیزے پہ رکھ کے دیکھ کہ کیا گزری ان شہنشاہوں کے اوپر. حساس ہے تو ہاتھ کلیجے پہ رکھ کے دیکھ, سر کو کبھی خیال میں نیزے پہ رکھ کے دیکھ. تو یہ 70,000 فوج اور تلواریں 70,000 تلواریں چمک رہی تھی ایک سر کی بات. نبی کے نواسے کے لیے, امام حسین کے لیے 70,000 بے شمار نیزے چمک رہے تھے سینوں میں اترنے کے لیے. بے شمار برچھیاں چمک رہی تھی, ہاتھوں میں تھی, بے چین تھے سینوں کو پار کرنے کے لیے. کیا بتاؤں کیا کتنا خطرناک منظر تھا. شب تھی, رات تھی. ابھی جب یہ 4 بجے کا واقعہ جو بتایا, شمر 4,000 فوج لے کے آیا عمر بن سعد کے ساتھ پاس میں. عمر بن سعد کون تھا؟ 70,000 فوج کا سردار تھا, مالک تھا. 70,000 فوج کا سردار مقرر کمانڈر, 70,000 فوج کا کمانڈر تھا. اس کا حکم سب کے اوپر چلتا تھا. اس کا نام تھا عمر بن سعد. یہ سعد بن ابی وقاص صحابی رسول جو رسول پاک کے رشتے میں تھے, رشتے میں ماموں لگتے تھے, ان کا بیٹا تھا. صحابی رسول کا بیٹا تھا, لالچ میں آیا تھا. عمر بن عبید اللہ ابن زیاد نے کہا تھا تو جا امام حسین سے مقابلہ کر, ان کا سر قلم کر کے لا, ہم تجھ کو رے کی حکومت کا گورنر بنا دیں. جس کو دیکھو خرید رہا تھا یزید, جس کو دیکھو عبید اللہ ابن زیاد بولی لگا رہا تھا, عمر بن سعد بولی لگا رہا تھا. جس کو دیکھو خرید. ملا کچھ بھی نہیں کسی کو. امام حسین صاحب کی شہادت کے بعد کچھ نہیں ملا کسی کو. سب خالی ہاتھ, سب ذلیل خوار ہو گئے, سب دھوکہ و فریب تھا. نہ یزید نے کسی کو کچھ دیا, نہ عبید اللہ ابن زیاد نے کسی کو کچھ دیا, کسی کو کچھ ہاتھ نہ. نہ شمر کو کچھ ملا, نہ عمر بن سعد کو کچھ ملا, نہ رے کی حکومت کچھ. لعنت ملی, رحمت تو دور رہی, لعنت ملی ان سب کو, ان کے سردار کو, ان کو. تو بہرحال یہ کہ 4 بجے فوج شمر نے لے کر خط لے کر حاضر ہوا عبید اللہ ابن زیاد. کربلا سے کوفے کا فاصلہ قریب 85 کلومیٹر ہے. 85 کلومیٹر 85 کلومیٹر سے شمر اپنی فوج 4,000 لے کے آیا, خط لے کے آیا. عبید اللہ ابن زیاد نے لکھا تھا کہ اے عمر بن سعد, ہم کو علم ہوا, ہمارے جاسوسوں نے ہم کو خبر دی کہ تو رات کے اندھیرے میں جا کے, چاندنی رات میں نہر فرات کے کنارے رات اندھیرے میں جا کے امام حسین سے کچھ کلام کرتا, بات چیت کرتا ہے, اور یہ سوچ رہا ہے کہ صلاح مشورہ ہو جائے, کسی طرح جنگ نہ ہو. اگر ایسا ہے تو فوراً 70,000 فوج سے تجھ کو الگ کیا جاتا, برطرف کیا جاتا, ہٹ جا اور شمر کو اپنے مقام کے اوپر دے پہنچائے. وہ پورا قائد جتنی فوج کا سردار شمر ہوگا. موقع ملا تھا, اگر یہ چاہتا تو حر کی طرح عمر بن سعد نکل جاتا, حر کی طرح سے. حر بن تمیمی نکل گئے تھے, اس طرح یہ عمر بن سعد نکلتا. ہو سکتا ہے کہ عمر بن سعد نکلتا تو یہ کہہ کے نکلتا کہ لوگوں میں حسین کی طرف جا رہا ہوں, ہے کوئی جو حسین کی امداد کو نکلے, حسین کا ساتھ دینے کے لیے نکلے, حسین کی نصرت کے لیے نکلے. یقیناً کچھ لوگ ضرور نکل جاتے, لیکن اس کی تقدیر میں تباہی و بربادی تھی. اس نے انکار کر دیا. کہا ابھی فوج, ابھی اسی وقت مقابلہ ہوگا. فوج آگے پیش قدمی بڑھی, پیش قدمی کرنے لگی, آگے بڑھنے لگی. امام حسین صاحب کو خبر دی کہ حضور آپ تو بیٹھے ہوئے ہیں, فوج تو آ رہی ہے حملہ کرنے کے لیے, فوج آ رہی ہے. آپ نے ایک صاحب کو بھیجا کہ جاؤ, اسے کہنا 1 رات کی مہلت ہو, صرف 1 رات. عمر بن سعد جو فوج 70,000 فوج کا جرنیل ہے, کمانڈر, اسے کہنا 1 رات کی مہلت, کل صبح ہمارا تیرا فیصلہ ہو جائے گا, کل ہمارا تیرا فیصلہ ہو جائے گا. کہا صاحب ٹھیک ہے. جا کے عمر بن سعد کا جنگ روکو, ٹھہرو, رکو, خاموش رہو. کیوں؟ امام حسین نے 1 رات کی مہلت مانگی ہے, صرف 1 رات کی. اب تو شام ہو رہی ہے, شام کو کیا جنگ کرے گا تو, 1 رات کی مہلت دے دے, کل فیصلہ ہو جائے گا. عمر بن سعد سوچنے لگا کہ کیا میں موقع دوں کہ نہ دوں. اس کے قریب میں جو لوگ کھڑے تھے ان کا بڑے افسوس کی بات ہے عمر بن سعد, ارے ان کے نانا جان نے تو کافروں کو, مشرکوں کو موقع دیا, عیسائیوں یہودیوں کو موقع دیا. تو نواز رسول کو موقع دینے میں, مہلت دینے میں سوچ رہا ہے کہ مہلت دوں کہ نہ دوں. تو اس نے کہا اچھا ٹھیک ہے, جاؤ 1 رات کی مہلت, 1 رات کی مہلت. چلو واپس فوج ہو گئی کل کے لیے. آپ وہاں رات میں کھانے کے بعد تلواریں تیز ہو رہی ہیں, تلواریں تیز ہو رہی ہیں, تیروں کی نوک صحیح کی جا رہی ہے, کمانیں صحیح کی جا رہی ہیں, برچھی بھالے
इसकी देख रेख हो रही है। इसने एक काम और किया, उमर बिन साद ने अपने जासूस लगा दिए कि रात के अंधेरे में दूर तक पता लगाना, करीब आना, धोखा दे के किसी तरह मालूम करना कि हुसैन क्या कर रहे थे रात में। ये आज रात पूरी रात जागेंगे, क्या कर रहे थे हुसैन, ही क्या कर रहे थे, हुसैन कर क्या रहे थे, क्या मशवरे थे। कहीं ईरान से कोई फौज तो नहीं आ रही है, क्योंकि वहाँ हुसैन की ससुराल जो थी वो ईरान में थी। शहर बानो ईरान की रहने वाली है। ईरान से तो फौज नहीं, कहीं कूफे, कहीं बसरे से तो नहीं आ रही, कहीं मक्के से तो नहीं। अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर मक्के में कहीं वो तो लेके नहीं आ रहे। बहरहाल जासूसों ने रात भर अपना काम किया। सुबह को बुलाया, मधु किया जासूसों को, कहाँ बताओ, जवाब दो कि हुसैन क्या कर रहे थे, क्या तकसीम कर रहे थे, क्या बांट रहे थे। यकीनन हुसैन ने रात में तो लोगों को कुछ बांटा होगा, तकसीम किया होगा। हाँ, उन लोगों ने बांटा। तलवार दे रहे हूँ, किसी को बर्छी दे रहे हूँ, नहीं। उमर बिन साद कुछ तकसीम नहीं, बांट नहीं रही थी कि किसी को तलवार। उनके पास है क्या, बस एक तलवार और कुछ नहीं। एक एक के पास एक एक तलवार है बस, और कुछ भी नहीं उनके पास। वो क्या देंगे, तो कुछ तो तकसीम किया। कहा हाँ सच है, उन्होंने रात भर तकसीम किया, रात भर हमने देखा और सुना भी कानों से। रात भर तक सब्र तकसीम कर रहे थे, सब्र तकसीम कर रहे थे अपने दोस्तों, अपने भाइयों, अपने भतीजों के ऊपर, अपने बीवियों के ऊपर सब्र तस्लीम कर रहे। थोड़ी दर्द भरी कहानी है, ज़रा सा मैं इसको कहता चलूँ। और तकरीर में बयान किया कि कह के आपने कहा अपने सहाबियों से, हज़रत मुस्लिम बिन औजा मौजूद हैं, इतने ज़ईफ़ हैं ये मुस्लिम बिन औजा कि इनकी कमर झुक गई जैसे बूढ़े आदमी की कमर झुक जाती है। 95 बरस की, सबसे ज़्यादा उम्र वाली है। हबीब इब्न मज़ाहिर, ज़ुहैर बिन कैन, अब्दुल्ला बिन कूफी, अब्दुर्रहमान बिन अज़ी वगैरह वगैरह, जॉन गुलाम, ये सब के सब वहाँ मौजूद थे। कहा कि मैं ये कहना चाहता हूँ कि कल सुबह जंग होगी, यकीनन जो फैसला कौन जंग होगी, बेहतर है कि मेरा साथ छोड़ दो। मैं तुम्हारे ऊपर से अपनी बैत उठाता हूँ। मेरे दोस्तों, अजीज़ों, भाइयों, जाओ तुम रात के अंधेरे में निकल जाओ। अगर कोई कुछ बोलेगा तो मैं कहूँगा हुसैन मैं हूँ, तुमको दुश्मनी हुसैन से है, बदला मुझसे लेना है, इंतकाम मुझसे लेना, जंग मुझसे लड़ना है, इनको जाने दो। एहसास करो दोस्तों, ये कैसे शहंशाह थे, ये कैसे सरदार थे कि अपनी फौज को घटा रहे हैं, उधर जालिम अपनी फौज को बढ़ा रहा है। रोज फौज बढ़ती चली गई, रोज फौज बढ़ती, कभी 5000 आई, कभी 10,000 आई, कभी 8,000, रोज फौज बढ़ती चली गई यजीद की, और इधर हुसैन अपनी फौज को घटा रहे हैं। इसको समझने के लिए बहुत अक्ल की जरूरत है, बड़ा जहन होना चाहिए, बड़ी समझ होनी चाहिए। तो आप लोग जा सकते हैं, आप लोग जा सकते हैं, इजाज़त है। और मशालें ठंडी कर दो, मशालें जो जल रही ठंडी कर दो, इस ख्याल से कि मशाल की रोशनी में गुलाम आका को देख के और कुछ एहतियात बरते कि शर्माया कि मैं कैसे जाऊं, अपने आका को छोड़ के, अपने मालिक को छोड़ के, अपने शहंशाह को छोड़ के किस तरह चला जाऊं, तो ठंडा कर दो। लेकिन कुछ वक्त के बाद जब मशालें रोशन की गई, कोई अपनी जगह से टस से मस ना हुआ। नबी के बाद इमाम हुसैन को जो सहाबी मिले चुने, दो बड़े चुने हुए थे। फरमाया हबीब ने, मुज़ाहिर ने, ज़ुहैर बिन कैन ने, मौला हम वो लोग नहीं हैं मूसा कलीमुल्लाह की उम्मत, कि उन्होंने कह दिया था मूसा कलीमुल्लाह की उम्मत ने, क्या मूसा तुम और तुम्हारा खुदा दोनों लड़ लो जाके, हम नहीं जाएंगे, हम नहीं जाएंगे। तो अल्लाह को गुस्सा आया था, तिया के जंगल में 40 साल उनको कैद रखा, 40 साल कैद रखा। मूसा कलीमुल्लाह ने रात दिन भर चलते थे, दिन भर चलते थे, सफ़र करते थे, जब शाम को आए तो वहीं के वहीं। अल्लाह का गुस्सा इताब उतरा था। इस तरह खुदा ने अपना कहर गज़ब तोड़ा था मूसा कलीमुल्लाह के उम्मतियों के ऊपर। आखिर मूसा कलीमुल्लाह ने कहा, या रब सज़ा तो दे, लेकिन इनको खाना तो दे, भूख से मर जाएंगे, भूख से मर जाएंगे, पानी नहीं मिलेगा। तब कुरान पाक में इसका जिक्र आया, मन सलावा, आसमान से उनके लिए दस्तरखान उतरता था, उन गुमराहों के लिए दस्तरखान उतरता था, और दस्तरखान उतरता था खाओ पीट भर के, फिर दस्तरखान चला जाता है। लंबा वाक़या है, मैं ज़िक्र हुसैन बयान कर रहा हूँ। तो बहरहाल ये वाक़या आया, लेकिन इन जब इमाम अली मकाम ने फरमाया कि मेरे दोस्तों चली जाओ, तो उन लोगों ने यही जवाब दिया कि हम पैगम्बर मूसा अलैहिस्सलाम साहब की उम्मत नहीं है जो
اپنے قول سے بدل جائیں, یہ کہیں کہ آپ اور آپ کے ساتھی جا کے لڑ لیں. مسلم بن عوضہ نے اپنے ضعیف تھے, سر کمر جھکی تھی, تلوار کے قبضے پہ ہاتھ رکھے کہا مولا دیکھ رہے ہیں آپ, میں قسم کھاتا ہوں کہ یہ قوم جو سامنے کھڑی ہے گمراہ ذلیل خوار, مجھ کو مار کے قتل کر کے ایک دفعہ نہیں 70 دفعہ آگ لگا دیں اور خدا مجھ کو 70 دفعہ زندہ رکھے اور یہ پوچھے کہ بولو حسین کا ساتھ دو گے, ہم یہی کہیں گے ہم حسین کا ساتھ دیں گے. ہم ان کے غلام ہیں, وہ ہمارے آقا ہیں, وہ ہمارے مولا ہیں, وہ ہماری شہنشاہ ہیں, ہم ان کا ساتھ دیں گے. یہ وعدہ رہا. ہمارے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے اڑا دیے جائیں, میدان کربلا کی زمین پہ بکھیر دیے جائیں, لیکن حسین کا ساتھ نہ چھوڑیں گے. یہ کہہ کے آپ خیمے کے اندر توجہ سے سنیے گا آپ لوگ اس کو, یہ الفاظ ذرا سے. اب یہ میاں بیوی کی بات ہے. امام حسین صاحب اندر گئے, شہربانوں سے کہا شہربانوں ابھی وقت ہے, ابھی وقت ہے, اپنے لال کو سنبھالو. معصوم علی اصغر کو 6 مہینے کے تھے, ان کو پانی نہیں ملا تھا, دور تو دور کی بات ہے. کہا ان کو لو, گود میں لو, میں اپنے ساتھ میں آپ کے ساتھ میں 2-1 لوگوں کو دیتا ہوں, یہاں سے رات کی تاریکی میں نکل جاؤ, نکل جاؤ. اپنے لال کو لے کے, اپنے لال کو لے کے, علی اصغر کو گود میں لے کے یہاں سے نکل جاؤ. بستی ملے گی, قادسیہ ہے, حیدرآباد ہے, کہیں بھی کوئی علاقے میں لوگوں سے کہہ لینا بھیا ہم نبی کے گھر والے, ہم کو ذرا سا پانی تو دے دو پینے کے لیے, ہمارا بچہ پیاسا ہے. یقیناً مل جائے گا. چلی جاؤ, اپنے مائکے چلی جاؤ, ایران چلی جاؤ, میرا ساتھ چھوڑ دو, اپنے لال کو بچاؤ, اپنے لال کو بچاؤ, لے جاؤ یہاں سے, نہیں یہ دم توڑ دے گا. سیدہ کیا جواب دیا شہربانوں نے آپ کو معلوم ہے؟ انہوں نے رو کے کہا سیدہ کے لال, اے میری ساس کے بیٹے, اے سیدہ کے لال, جواب دیجئے روز محشر کے دن جب آپ کے بابا جان ہوں گے, رسول پاک آپ کے نانا جان رسول پاک ہوں گے, آپ کے بابا جان مولا علی شیر خدا, اور ہماری ساس سیدہ بی فاطمہ بنت نبی, نبی کی بیٹی بی بی فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں ہوں گی. اگر مجھ سے سوال کریں گی بیٹی زینب شہربانو تم اپنے لال کو بچا کے لے آئیں, میدان کربلا سے اپنے لال کو بچا کے لے آئیں اور ہمارے لال کو دشمنوں میں چھوڑے آئیں, ہمارے لال کو حسین کو دشمنوں کے بیچ میں چھوڑے آئیں, اپنے لال کو بچا کے لے آئیں. ان کی پیاس کا احساس تھا تو اس وقت آئے سیدہ کے لال. جتنا جواب دے دیجیے, بتا دیجیے کہ اس وقت میں کیا جواب دوں گی. وہ جواب بس اتنا مجھ کو بتا دیجیے آپ کہ اس وقت جب میری ساس سوال کریں گی تو میں ان کو کیا جواب دوں گی. ظاہر اس کا جواب تھا ہی نہیں. خاموش امام علی مقام خیمے سے نکل کے چلے گئے. خیر شب اللہ کے ذکر میں, وہ بڑی قیمتی رات تھی, بڑی عظیم رات ہے, وہ بڑی عظیم رات ہے, اس کی جتنی بھی تعریف کی جائے. وہ بڑے درد و کرب چھپائے ہوئے, غم و علم چھپائے ہوئے ہے. پوری رات ذکر رسول میں, ذکر خدا میں, اور وہ نبی نے جو کلام بتایا تھا, جو تعلیم دی, پوری رات اس تعلیم و ذکر میں, نورانی اور رحمانی تعلیم میں گزر گئی. اللہ کو سجدے کرتے ہوئے, اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے, اللہ کی حمد و ثنا کرتے ہوئے, اللہ کی پاکی بیان کرتے ہوئے پوری شب پوری رات گزر گئی. صبح کو تیر آنے لگے, نماز سے فارغ ہونے کے بعد فجر کی نماز سے تیر آنے لگے. امام حسین گھوڑے کے اوپر سوار ہوئے, جائے گا لوگوں باز آؤ, رکو, میرا حق جو ہے وہ پورا کر لینے دو, حجت تمام کر لینے دو. میں تمہارا نبی کا نواسا نہیں ہوں. جس نبی کا تم کلمہ پڑھ رہے ہو, کیا میں اس نبی کا نواسا نہیں؟ کہا بے شک. جس نبی کا تم کلمہ پڑھ رہے, میں اس نبی کی بیٹی کا بیٹا نہیں ہوں, علی کا لخت جگر نہیں ہوں. کہا سب صحیح ہے. میں آب کوثر کا مالک نہیں. کہا ہاں. میں جنت کے جوانوں کا سردار نہیں. کہا بالکل درست ہے. سب سے اقرار کروا لیا. پھر مجھے کیوں قتل کر رہے؟ میں نے تمہیں کوئی نقصان پہنچایا, ایذا پہنچائی, تکلیف پہنچائی, پریشان کیا, کسی کا خون خرابہ کیا, کسی کی ملکیت سب سے کیا کیا میں نے؟ کیوں مجھ پر؟ کہا ہم کچھ نہیں آنتے حسین, آپ یزید کی بیعت کر لیجئے, یزید کی بیعت کر لیجئے, اپنے آپ کو بچا لیجئے. کہا ہرگز یہ نہ ہوگا. خواجہ مدین چشتی اجمیری صاحب فرماتے ہیں, سرداد نداد زردست یزید حسین سے ہاتھ مانگا تھا. حسین اپنا ہاتھ بڑھائیے. حسین کا ہاتھ بڑا قیمتی تھا. حسین کا ہاتھ بڑا قیمتی تھا, نورانی تھا, رحمانی تھا, آسمانی تھا, ایمانی تھا, جانی تھا. کیسا؟ یہ ہاتھ کے اوپر قرآن پاک میں آیت نازل ہوئی. جنگ بدر, ذرا سا واقعہ, جنگ بدر, ادھر سے ابو سفیان کی 1000 فوج آئی,
ادھر سے رسول پاک کی طرف سے 313 لوگ، اس میں بھی کسی کے پاس ایک آدھ گھوڑا تھا اور اونٹے پر. بہرحال وہ جنگ شروع ہوئی، حق و باطل کی، سچ و جھوٹ کی، اسلام کی اور کفر کے مقابلہ ہوا. تو 1000 فوج وہ تھی، ادھر تو 313. اللہ سے دعا مانگی رسول پاک نے کہ مدد فرما، اے رب میرے جلدی مدد فرمائی، 313 لوگوں کی جلدی مدد فرما. اگر آج یہ قتل ہو گئے، ان کے سر قلم ہو گئے، یہ کٹ گئے، تو پھر تجھے سجدہ کرنے والا کوئی نہ ملے گا. کفر سے بھری ہوگی یہ زمین، پھر کوئی سجدہ کرنے والا تجھ کو، تیری حمد و ثنا بیان کرنے والا کوئی بھی نہ ہوگا. اللہ نے کہا ہاں بات تو درست ہے، بالکل صحیح. فرمایا ہے رسول، فوراً الہام ہوا، اللہ نے کلام کیا، اللہ نے کلام کیا. کچھ مقام رسول پاک کے ایسے آتے ہیں، ایسے آئے جس میں نبی فرشتے کی ضرورت نہیں، خود سیدھا اللہ کلام کرتا ہے. الہام ہوا کہ اے رسول جھکو، زمین پہ جھک جاؤ، جنگ شروع ہو چکی ہے، زمین پہ جھک جاؤ، جلدی ایک مشت خاک اٹھاؤ، دشمن کے اوپر پھینک دو. بس رسول پاک جھکے اور مشت خاک اٹھائی، یعنی ریت اٹھائی اور پھینک دیا. پھینکنا تھا کہ 1000 فوج دبنے لگی، کچلنے لگی، مغلوب ہونے لگی، زیر ہونے لگی. یہ 313 غالب ہو گئے. آخری یہ کہ بھگدڑ مچ گئی، 72 ادھر قتل ہو گئے، 72 ادھر قتل ہو گئے. تو رسول پاک سے بعد میں کہا اللہ نے، فرصت ہونے کے بعد، جنگ ختم ہونے کے بعد، کہ اے رسول وما رمیتا فی رمیتا ولکن اللہ رما. اے قرآن پاکیات، اے رسول وہ جو خاک آپ نے پھینکی تھی وہ آپ نے نہیں پھینکی تھی، میں نے پھینکی تھی. وہ ہاتھ آپ کا نہیں تھا، میرا ہاتھ تھا. دستے ید اللہ، رسول کا ہاتھ اللہ کہہ رہا میرا ہاتھ تھا. بیت رضوان میں بھی کہہ رہا ہے کہ اے رسول جو آپ بیعت کر رہے تھے نا، صحابیوں سے بیعت کر لے رہے تھے، اس وقت آپ کے ہاتھ کے اوپر میرا ہاتھ تھا. مطلب میرے ہاتھ کے اوپر بیعت، سمجھ لیجئے گا بیعت کا معاملہ ہے. بیت رضوان قرآن پاک میں، بیت رضوان کہ اے اللہ کہہ رہا ہے کہ وہ اے رسول وہ ہاتھ جس سے آپ بیعت کر رہے تھے، اس ہاتھ کے اوپر میرا ہاتھ تھا. تو میرے ہاتھ کے اوپر، رسول کے اوپر ہاتھ کی بیعت اللہ کے ہاتھ سے بیعت ہے. اب اس طرح رسول کا ہاتھ اللہ کا ہاتھ، تو حسین کا ہاتھ رسول اللہ کا ہاتھ. اور جب حسین کا ہاتھ رسول اللہ کا ہاتھ ہوا، اللہ کا ہاتھ ہوا، تو اس شیطان ملعون کے ہاتھ میں، ناپاک پلید ہاتھ میں، شرابی اور دنیاوی اور نفسانی اور حیوانی اور پلیدگی ہاتھ میں کیسے جاتا، جس کے ہاتھ میں شراب کے پیمانے رات دن رہتے ہیں. اس ناپاک پلید کے ہاتھ میں، اس ناپاک پلید ہاتھ میں کیسے یہ پاک ہاتھ جاتا. ید اللہ، یہ اللہ کا ہاتھ اس شیطانی نفسانی حیوانی ہاتھ میں کیسے جاتا. تو مولانا خواجہ محی الدین چشتی اجمیری صاحب کہہ رہے ہیں، سرداد نداد دست درد سے عزیز حقا کے بنا الہ الہ حسین. نعرہ حیدری، نعرہ حیدری. حسین نے اپنا سر تو دے دیا لیکن ہاتھ نہیں دیا. یہ نورانی ہاتھ تھا، یہ بڑا عظیم ہاتھ تھا. اس ہاتھ کے مقابلہ وہ کہہ رہا تھا ہاتھ دو اور دنیا کی تمام چیزیں لے لو. اور ادھر امام صاحب فرمائے سر قلم کر لو، ہاتھ نہ ملے گا. بہرحال مختصر یہ کہ جنگ شروع ہوئی، جنگ شروع ہو گئی. وہ لمبا واقعہ بیان نہ کروں گا، اس کو بیان کرنے کے لیے جس میں قوت اوقات توانائی تازگی ہونا چاہیے، حوصلہ ہونا چاہیے، پڑھنے کے لیے قوت جواب دیتی ہے. لیکن کچھ تھوڑا سا واقعہ بیان کروں گا جہاں تک ہو سکے گا. جنگ شروع ہوئی. امام حسین صاحب کے جانثار جو 2 صحابہ تھے، انہوں نے کہا مولا آپ نہ جائیے گا جنگ کے، آپ یہیں سے جنگ کا نظارہ دیکھیے، نظارہ کریے، یہیں سے آپ نظارہ کیجئے، دیکھیے جنگ کے. ہم لوگوں کو اجازت دیجیے، ہم لوگ جنگ کریں گے. جب تک ہم لوگ موجود ہیں مولا آپ میدان میں نہ جائیں، آپ میدان میں نہ جائیں. ویسا ہی ہوا. امام حسین صاحب کے صحابی، امام حسین کے جانثار، پانی سے نہ ڈرنا، گھبرانا نہیں. واقعہ کربلا سنو توجہ سے، یہ نورانی رحمانی باتیں بہت کم آتی ہیں. بہرحال یہ کہ امام علی مقام کے جانثار 2 صحابہ شہید ہو گئے، ان کے بھائی شہید ہو گئے، ان کی آل شہید ہو گئی، ان کے نواسے شہید ہو گئے. آخر میں امام صاحب تھے، امام حسین صاحب شہید. اب امام حسین تنہا بچے، اکیلے بچے، اکیلے تنہا بچے. اگر میرے یہ پانی جو آپ رو یہ نور ہو جائے ہم سب کے لیے، آپ کے خاص کرم سے اس مجلس کا واسطہ، امام حسین کی شہادت کا واسطہ، ان کے جسم اثر سے بہتے ہوئے لہو کا واسطہ، ہم لوگوں کے لیے فیض کا مقام ہو، کامیابی اور کامرانی کا مقام ہو. نور لے کر جائیں، ہدایت لے کے، سچائی اور صداقت لے کے
لے کے جہاں سے رخصت ہو، اس مقام سے رخصت ہوں، گھبرانے کی بات نہیں۔ امام حسین صاحب میدان کربلا میں سے 70,000 فوج کے بیچ میں، جیسے کوئی سمندر میں ایک آدمی تیرتا ہوگا تو دیکھیں گا سمندر اتنا بڑا سمندر ہے، ایک آدمی تیر رہا، کہاں تک تیرے گا، کہاں تک تیرے گا؟ امام حسین گھوڑے کے اوپر سوار اور فوجی عظیم میں گھس گئے، داخل ہو گئے، ذوالفقار چل رہی ہے، گھوڑ زلجلہ آگے بڑھ رہا ہے، سرکشوں کے سر کچلتے ہوئے، صفِ اول کو آخر کے اوپر بڑھتے ہوئے، فوجی عزیز کو درہم برہم کرتے ہوئے، فوجی عزیز کو کچلتے ہوئے، مغلوب کرتے ہوئے آگے بڑھ رہے ہیں۔ امام حسین صاحب کا گھوڑا ذوالجناح تیر کی طرح بڑی تیزی کے ساتھ میں غصے جاؤ جلال میں اپنی ٹاپوں سے کچلتا ہوا آگے بڑھتا رہا۔ اب امام حسین کے جسم اطہر کے اوپر بے شمار تلواروں کی بارش ہو رہی ہے، نیزے چل رہے ہیں، تلواریں چل رہی ہیں، تیر چل رہے ہیں۔ افسوس اس منظر کو دیکھنے کے لیے تمام عالم میدان کربلا میں یکجا، تمام عالم میں جتنے نبی اللہ تھے، جتنے رسول اللہ تھے، اللہ کے رسول تھے، وہ تمام کے تب جتنے بھی ولی اللہ تھے، ان کی نگرانی نظریں حسین کے اوپر گڑی تھی، حسین کو دیکھ رہی تھی، حسین کے اس جنگ کو دیکھ رہی تھی، حسین کے جسم کے اوپر جو تلواریں چل رہی تھی، زخم مارے، وہ سب کو دیکھ رہے، اور ان کے ساتھ میں حضرت جبریل امین بھی وہاں موجود تھے، جنہوں نے امام حسین کو گود میں کھلایا۔ جبریل امین نے کسی کو گود میں نہیں کھلایا۔ عجیب بات ہے، انہوں نے اپنی عمر اسی میں خرچ کیا اللہ کے حکم سے۔ جب وہ کلام، اللہ کا کلام لے کے جاتے تھے، اللہ کا فرمان نبیوں کے اوپر، نبیوں کے اوپر، رسولوں کے اوپر لے کے جاتے تھے، کہتے یہ زبور لے کر یہی گئے، یہی جبریل امین جو میدان کربلا میں کھڑے، پیغمبر داؤد علیہ السلام صاحب کے اوپر زبور لے کے گئے، موسیٰ کلیم اللہ کے اوپر توریت لے کے گئے، عیسیٰ روح اللہ کے اوپر انجیل لے کے گئے، حضرت پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صاحب پر قرآن لے کر گئے۔ یہ وہی جبریل امین ہے، یہ وہی جبریل، کسی کو نہیں۔ جب جاتے تھے بی بی فاطمہ کے گھر چلے جاتے، دیکھیں کہ معصوم، حضرت معصوم امام حسین غم عالم میں، معصوم عالم غم میں، شاید بھوکے ہیں، کھانے کو کچھ نہیں ہے، فاقہ کشی ہے۔ حضرت جبریل لے کے کسی بھی شکل میں، یہ بتایا نہیں بی بی فاطمہ صاحبہ کو یہ کون ہے، لے کے گود میں امام حسین صاحب کو، اور محسوس کیا پل جھپکتے میں چلی گئی۔ دو شخصیت ہیں جو آسمان کے اوپر گئی، جسم لے کے، دو شخص، یہ یاد رکھیے گا، دو شخصیت ہیں جو عالم طفلی میں آسمان کے اوپر گئی، آسمان کے اوپر گئی۔ عالم طفلی میں آپ نے صرف ایک بات سنی ہوگی کہ حضرت پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صاحب ایک وقت مقرر کے اوپر آسمان کی اوپر سے معراج کی شب، یہ تو آپ جانتے ہیں نا، مشہور ہے یہ بات، تواریخ ہے، یہ معراج کی شب وہاں گئے، لیکن اس سے پہلے بھی گئے ہیں عالم طفلی میں، اس کے پہلے بھی جب چھوٹے تھے مصطفیٰ، ہمارے آپ کے مصطفیٰ رسول پاک چھوٹے تھے، دائی حلیمہ لے کے آئی تھی اپنے گھر میں واپس کرنے کے لیے، تو انہوں نے سوچا لاؤ میں واپس کرنے کی آئی ہوں، دودھ پلا کے لے آئی ہوں، پالا پرورش کیا، اب ان کے ماں باپ، ان کے ماں کو واپس کروں، ان کے دادا کو واپس کروں تاکہ اس کا اجر مل جائے، کچھ پیسہ مل جائے، اس کا ہماری محنت کا پیسہ مل جائے، تو ان کو لے کے سوچا لاؤ کعبے کی، اللہ کے گھر کی زیارت کر لیں، پھر اس کے بعد ان کو لے کے جائیں، تو ان کو وہاں بیٹھال دیا، اور بیٹھال کے جیسے اندر گئی تو آواز آنے لگی، بڑی خوبصورت ہواؤں کے ذریعے آواز رب آ رہی تھی، آواز رحمان آ رہی تھی، بھائی تعریف کے رسول پاک کعبے میں آئے، بدھ قدے میں آئے، صنم قدے میں آئے، وہاں وہ آواز کو سن رہی تھی، یہ آواز کہاں سے آ رہی؟ وہ آواز ایسی کہ دل کو چیرے دی تھی، اللہ کی آواز، بڑی اعلیٰ، بڑی بہتر، بڑی برتر، بڑی زبردست عمرانی آواز، جو پر اثر کر رہی تھی، دل کو ہلائے دے رہی تھی، وہ آواز جو کبھی دائی حلیمہ نے سنا تھا، وہ آواز کی طرف دوڑنے لگی، یہ آواز کہاں سے آ رہی، کیوں آ رہی، کیسی آ رہی، کیا معاملہ ہے؟ پھر دوڑ کے اپنے بچے کو بھی دیکھ لیں، پھر ادھر دوڑ کے چلے آ کے ایک دفعہ دیکھا تو بچے نہیں، بچے صاحبزادے نہیں ہیں، امام رسول پاک وہاں موجود نہیں تھے، مصطفیٰ وہاں موجود نہیں تھے، لہٰذا یہ کہ دنگ ہوگی، رونے لگی، چیخنے لگی کہ کہاں گیا بچہ، ارے میرا پیارا بچہ وہ کہاں گیا، وہ مصطفیٰ کہاں گئے؟ لوگوں تم لوگوں نے دیکھا ہے، پڑوس کے مکانوں میں جا کے عورتوں سے پوچھا کہ وہ بچہ جو ابھی میں لے کے آئی تھی دیکھا ہے؟ تو ہم نہیں جانتے کسی بچے کو، ہم تو وہاں گئے تک نہیں ہیں، تو جان تیرے ہمیں، تو مطلب یہ کہ یہ لمبا طویل واقعہ ہے جو میں نے آج بیان کر دیا، کہ کچھ باتیں آپ پہلی بار سنیں گے،
अगर इसको पढ़ना है आपको तो मौलाना जलालुद्दीन रूमी साहब की मसनवी शरीफ 6 नंबर और 5 नंबर 6 नंबर दफ्तर इस पर पढ़ लीजिए उठा के तौर पर इस बात को पढ़ लिए। लिहाजा जब बहुत गिरिया उदारी की बेनतहा रोई, उनके गम में रोई, छाती पीटती थी, ऐसे ही लिखा है कि छाती पीट रही थी, रो रही थी। ये बनी रो अब्दुल मुत्तलिब भी छाती पीटते हुए आए रसूल पाक के गम में कि कहाँ गया वो बच्चा, वो आदमी, वो अनमोल कीमत, वो दुर्रे, वो कीमती दुर, वो कीमती मोती, वो कहाँ गया, किस जगह का काम के कौन ले गया, किसकी नज़र में, किसकी नज़र उसको खा गई, तब गायब से आई कि रो नहीं है हलीमा, बच्चा मिल जाएगा, वो बच्चा मिल जाएगा। कुछ सब्ज पोश लोग सब्ज लिबास पहने हुए, हरे रंग का लिबास पहने हुए आसमान के ऊपर ले गए। अल्लाह को बचपन में बुलाना पड़ा। रसूल पाक को छोटे से बैठना भर जानते थे, अभी आप चलना नहीं जानते थे, बैठना जानते। उस वक्त अल्लाह ने अर्श आदम के ऊपर बुलाया, मैं जिस्म की उस वक्त बुलाया। इस वाक़े को कभी ना सुना, किसी आलिम से, किसी हाफिज से कभी ना सुना होगा, जिस वाक़े को मैं मौसमी शहीद मौलाना जलालुद्दीन रूमी साहब की मसाई से पढ़ लीजिए। इस वक्त 12 उस आलम में वहाँ गए और वापस आए तो नाना भी गए थे वहाँ पे। अब ये आया नवासे की बात, तो जिब्रील अमीन खिलाते खिलाते ये इनको भूख लगी है, भूख लगी, लेके फल झपकते में आसमानों पर पहुँच, फल झपकते में इमाम हुसैन को लेकर आसमानों पर पहुँच गए और जन्नत के बागात में चले गए, साहबजादे ये फल खाइए ना, ये फल खाइए ना, बड़ा शीरी है, बड़ा मीठी है। शहजादे, मासूम शहजादे, जिस जन्नत में आप आए ना, एक दिन आप इसके सरदार होंगे, इसके सरदार होंगे आप यहाँ के इस जन्नत के साथ। आज फल खा लीजिए, आज फल खा लीजिए, कल फल खिलाएंगे आप, समझ रहे ना, बड़ी आला बात है, मकाम के ऊपर मस्जिद पहुंची है। आज फल खा लीजिए छोटे, आप कल फल खिलाएंगे आप अपने चाहने वालों को, औलिया अल्लाह को, नबी अल्लाह को, आशिकान हुसैन को, आशिकान रसूल को, आशिकान अली को, आशिकान औलिया अल्लाह को कल फल खिलाएंगे, शीरी उन पर सरदारी करेंगे। देख लो है शहजादे, मासूम शहजादे, यही तो आपको आना है, यही तो आपको आना। तो वो इमाम वो लेके पल झपकते में वो फल लेके वो नीचे आ गए, तो फल खा रहे थे। बीफ आदमी कहाँ, मैंने तो फल मंगाया नहीं, घर में तो फाका कशी है, ये फल कहाँ आया, उनको समझ में देर न लगी, नबी की बेटी थी ना, ये हो ना हो ये जन्नत में ले गए। तो वो मलाइकों के सरदार जिब्रील अमीन जो इमाम हुसैन का झूला झुलाते थे, अर्श आदम के ऊपर लेके जाते थे, उनको खिलाते थे। आज उनको देख रहे हैं कि उनके जिस्म के ऊपर तलवारें चल रही हैं, उस मासूम हुसैन के ऊपर, उस मजलूम हुसैन के ऊपर, उस बेकस हुसैन के ऊपर, उस बेकस हुसैन के जिसमें अतर के ऊपर तलवारें चल रही हैं। अब फर्क इतना था कि जिसे अपने गोद में खिलाया, नाजों से पाला जिब्रील अमीन ने, देख के क्या आलम होगा, क्या कैफियत रही होगी जिब्रील अमीन की। शायर कहता है, हलचल सी बपा भी दिले जिब्राइल में, हलचल सी बपा थी दिले जिब्राइल में, शोले भड़क रहे थे दयारे खलील में। नारे हैदरी, नारे हुसैन, नारे हुसैन, हलचल थी बपा थी दिले जिब्राइल में, जिब्राइल के दिल का अजीब आलम हो रहा था कि काश इस वक्त खुदा मुझको हुक्म दे देता, इजाजत देता, तो मैं ज़मीन करबला का सीना पाछा कर देता, फाड़ देता, ये सब गर्क हो जाते, बर्बाद हो जाते, मैं उलट देता। एक पर जिब्रील मार देते तो अंधे हो जाते 70,000 फौजी, एक दूसरा पर मार देते तो जमीन का सीना शक हो जाता, समा जाती। लेकिन अफसोस के हलचल सी बपा थी दिले जिब्राइल में, शोले भड़क रहे थे दयारे खलील में। इमाम अली मकाम ने जंग से पहले कहा था, उम्र बिन साद, तूने हमको तना समझा, मजलूम समझा, बेका समझा, हाँ तू हमको तना समझा, तू नहीं जानता कि हम कौन हैं, हम किनकी आल हैं, हम किनकी आल हैं। ताकत अगर दिखाऊं रिसालत माफ की, तमाम आलम से गर्ज है, जितने भी यहाँ साहब और या अल्लाह हैं तशरीफ से, इसको सुनिए इस शेर को। ताकत अगर दिखाऊं है उम्र फसाद, ऐ फौजी अजीज, ऐ 70,000 फौजी अजीज, ऐ सिन्नान, ऐ हतीब बिन अमीर, ऐ शमर दिल जोशन, ताकत अगर दिखाऊं रिसालत माफ की, अपने नाना जान के रसूल पाक की, ताकत अगर दिखाऊं रिसालत माफ की, रख दूं जमीन पे चीर के ढाल आफ्ताब। नारे हैदरी, नारे हैदरी, दम दम हुसैन, दम दम हुसैन।
طاقت اگر دکھاؤں رسالت میں آپ کی، رکھ دوں زمین پہ چیر ڈھال آفتاب کی، اگر بدلے کے اوپر آؤں اے عمر بن سعد، اے شمر بدلے کے اوپر اپنے بھائی کا بدلہ لوں، حضرت عباس علمدار کا، اپنے بیٹے علی اکبر کا، اپنے بھتیجے حضرت قاسم کا، معصوم علی اصغر کا، اگر ان کا بدلہ لینے کے اوپر آؤں تو طاقت اگر دکھاؤں رسالت میں آپ کی، رکھ دوں زمین پہ چیر ڈھال کے، رکھ دوں زمین پہ چیر کے ڈھال آفتاب کی، چاہوں جو انتقام تو دنیا تمام، بے شک چاہوں جو انتقام اگر بدلے کے اوپر آ جاؤں تو ابھی دیکھ اس وقت تو کیس بات ہے کہ نکال دکھاؤ اپنی قوت طاقت کا مظاہرہ کرو، طاقت اگر دکھاؤں رسالت میں آپ کی تو رکھ دوں زمین پہ چیر ڈھال آفتاب کی، چاہوں جو انتقام تو دنیا تمام ہو، پلٹ دوں اگر زمین تو کوفہ نہ شام۔ بے شک حیدری یا علی ایک نعرہ خاص ہے، عباس ہے عباس ہے دریا کے جو پاس ہے عباس ہے۔ وقت یہ آیا امام حسین کی شہادت کا وقت قریب ہے۔ ایک شعر پڑھوں گا اور اگر جہنم تو قوت نے جواب دیا تو تھوڑا سا آگے بڑھوں گا، نہیں جواب دیا تو اختتام اس کی اوپر۔ 40-70 ہزار فوج میں امام حسین گر گئے، پیاس کی شدت بہت زبردست ہو گئی، غالب آ گئے، 3-4 دن سے پیاسے تھے، بھوکے بھی تھے پیاسے بھی تھے، تلوار چلاتے چلاتے کیا عالم رہا ہوگا اس وقت، کیا عالم رہا ہوگا اس وقت۔ ان کی تلوار بڑی خطرناک چلی، اگر تلوار چلی صرف تلوار کے اوپر اگر بولا جائے تو پوری مجلس ختم ہو جائے گی، صرف تلوار کے اوپر کیسی ذوالفقار چلی، اتنی خطرناک چلی کہ فوج یزید کانپ گئی، تھرا گئی، صفحے اول کو آخر میں الٹ رہی تھی۔ ٹھہرے ہوئے امام حسین صاحب کی اس جنگ کو ٹھہرے ہوئے چال اس کی فلک دیکھ رہے تھے، آسمان نے اپنی گردش روک دی تھی، ٹھہر گیا تھا امام حسین کی جنگ کو دیکھنے کے لیے، ٹھہرے ہوئے چال اس کی فلک دیکھ رہے تھے، گھبرائے ہوئے جن و ملک دیکھ رہے تھے، گھبرائے ہوئے جن و ملک دیکھ۔ اب امام حسین کے اوپر نظریں لگی تھی، جنگ میں مصروف تھے، آپ کا جسم لہو لہان ہو رہا تھا، زخموں سے پورا جسم زخم اور سے خون سے لہو لہان ہو رہا تھا، لیکن آپ تلوار چلاتے جا رہے تھے۔ اس عالم کو دیکھنے کے لیے، نواسۂ رسول کو دیکھنے کی اس عالم میں تمام باطن کی وہ تمام نبیوں کی روحیں وہاں لگی ہوئی تھی، کیونکہ ان کے شہنشاہ بھی تو یہاں موجود تھے، حضرت پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صاحب میدان کربلا میں تشریف باطن میں رسول پاک کی نورانی نظر تھی۔ جب رسول اللہ کے محبوب وہاں کھڑے ہیں اپنے نواسے کو دیکھنے کے لیے وہ منظر، تو تمام نبی جتنے ان کے زیر سب وہاں موجود تھے، علی وہاں موجود تھے تو ولی بھی وہاں موجود تھے، علی کے ہمراہ تمام ولی بھی موجود، ان کی بھی نورانی نظریں تھی۔ اور ادھر مولا علی شیر خدا، سیدہ بی فاطمہ خاتون جنت، جنت کی جوانوں کی عورتوں کی سردار، وہ بھی دیکھ رہی تھی، وہ بھی اس منظر کو دیکھ رہی تھی۔ تمام عالم یوں کہنے چاہیے 18,000 عالم کی نظریں امام حسین کے اوپر لگی ہوئی تھی، امام حسین کے اوپر زخموں کے اوپر زخم کھا رہے ہیں، تیر کھا رہے ہیں، تیغے کھا رہے ہیں، نیزے کھا رہے ہیں، لیکن پیغام دیتے جا رہے ہیں۔ حل من ناصرین، آپ استغاثہ پیش کر رہے ہیں، نعرہ لگا رہے ہیں، تلوار چل رہی، حل من ناصرین، حل من ناصرین، ہے کوئی جو حسین کی امداد کو نکلے، ہے کوئی جو حسین کی مدد کو آئے۔ آقا مولا آپ کسی آواز دے رہے ہیں، مولا شہنشاہ آپ کسی آواز دے رہے ہیں، حل من ناصرین، ہے کوئی جو حسین کی مدد پائے، ہے کوئی جو حسین کی نصرت پائے، ہے کوئی جو حسین کی امداد پائے۔ اب تو کوئی بچا نہ رہا، عباس علمدار بھی رک گئے، چلے گئے، رخصت ہوئے، حضرت علی اکبر آپ کے جوان بیٹے وہ بھی رخصت ہو گئے، حضرت قاسم بھتیجے آپ کے وہ بھی رخصت ہے، معصوم علی اصغر، حبیب ابن مظاہر، زہیر بن قین، مسلم بن نوجہ، ان کے تو لاشیں میدان کربلا کے تپتے ہوئے اقدار پہ پڑے ہوئے۔ میرا مولا آپ کس کو آ گئے؟ اگر آپ نے مولا آسمان کو آواز دے دی ہوتی تو آسمان پھٹ جاتا، اگر زمین کو آواز دے دی ہوتی کہ اے زمین آ حسین کی امداد، تو زمین پھٹ جاتی، زمین پھٹ جاتی ہے، غرق ہو جاتی ہے، لیکن امام علی مقام نے کسی کو آواز دی، لیکن یہ آواز آج بھی گونج رہی، حل من ناصرین۔ جب مولا وہاں کوئی تھا نہیں تو آپ کسے آواز دے رہے ہیں، کسے آواز دیں؟ اگر دیکھا جائے تو آواز آ رہی ہے کہ ہم نے وہ آواز آنے والی قوم کو لی آواز دی تھی، اپنے چاہنے والوں کو آواز دی تھی کہ آؤ حسین کی طرح ساتھ انقلاب پیدا کرو، حسین کا پیغام پہنچاؤ، بڑھاؤ، جس طرح حسین بھوکے تھے، پیاسے تھے، پریشان تھے، لیکن پیغام خدا، پیغام رسول پہنچانے میں ذرا برابر دیر نہ کی، آگے بڑھتے چلے آ رہے ہیں، پیغام سناتے جا رہے ہیں، بیان کرتے جا رہے ہیں۔ مولا عجیب عالم ہے، بڑا تکلیف غم عالم کا عالم ہے، وہ خون سے لہو لہان ہے،
रंग का दूल्हा, इसे बयान करना मुश्किल हो रहा है। इसका इस तरह बयान करूं, कैसे बयान करूं कि तलवार कैसी चली मैदान करबला में। बहरहाल मुख्तसर ये कि मौला जब ये उमर बिन साद ने देखा कि फौज यलीन पीछे कट रही है, गिर रही है सबसे अव्वल सबसे आखिर के ऊपर, तो आवाज दी सबसे बन रही अपने गवर्नर अपने कमांडरों को आवाज दी जिनके कब्जे में फौज थी, सबसे बिन रही अपनी फौज पीछे कर, शीश बिन रही अपनी फौज पीछे कर। सलमान बिन नकई रहीनतुल माज़ी शमर दिल जोशान हसीन बिन अमीर अपनी फौज को पीछे करो, अपनी फौज को पीछे करो। ओ पीछे करो, क्या मकसद है पीछे फौज करने का? फौज पीछे करने का क्या मकसद है? पीछे करो, सबने पीछे छोड़ दी फौज। अब उनके कमांडर जो थे, उनके सरदार फौज के वो आगे निकल जाए, खड़े हो गए। उमर बिन साद ने कहा शिमर दिल जोशन, अब तेरा वक्त है, अपनी फौज को हुक्म दे। तीर अंदाज 5000 खड़े थे, तीर कमान के ऊपर रख के खींच के, सिर्फ अपने शैतानी सरदार के ऊपर नजर थी कि क्या उसका इशारा है। उसने इशारा किया कि हाँ तीरों की बारिश हो। 5000 तीर अंदाजों ने चुटकी चालू हो गई, खटाखट। इमाम अली मकाम मैदान में खड़े तनहा रह गए, फौजें पीछे हो गई ना, अब इमाम हुसैन मैदान में तनहा खड़े। इस कदर तीर चल रही थे जैसे आसमान से पानी बरसता है। मुअर्रिख लिख रहा है उस वक्त का मीडिया कि मैं वहाँ था, मैंने देखा ये मंजर था। इमाम हुसैन के ऊपर इस कदर तीर लगे थे, गुलजना के ऊपर घोड़े में जो बैठे थे उसके जिस्म के ऊपर तीर लगे थे, वो जख्मी था। इमाम हुसैन का पूरा जिस्म जख्मी था। वो मुअर्रिख लिख रहा है, वो तारीख लिख रहा है कि इतने तीर इमाम हुसैन के जिस्म के ऊपर लगे थे जैसे सही के बदन में कांटे होते, सही के बदन में कांटे होते। इस तरह इमाम हुसैन का पूरा जिस्म चढ़ा हुआ था। जब ये आलम हुआ, अब क्या आलम होगा, वो बड़ा दर्द का मंजर था। तब वो बड़ा दर्द का मंजर था। इमाम हुसैन साहब ने घोड़े को रुख बदला, जख्मी हो चुका था घोड़ा, घोड़े का रुख बदला और नहर फरात की तरफ। प्यास की शिद्दत इंतहा के ऊपर जा चुकी थी, बहुत जबरदस्त प्यास लगी थी, लिहाजा नहर फरात की तरफ दुलजना ले गया तेजी के साथ, और दुलजना ने फौरन कदम रख दिए पानी के ऊपर। आपने फौरन एक चुल्लू पानी उठाया कि मैं पानी पी लूँ, हाथ में तलवार लिया, दूसरे हाथ में पानी का चुल्लू उठाया पीने के लिए। हसीन बिन अमीर मलऊन शैतान खबीस ने तीर लगा के छोड़ दिया। उसने जैसे ही तीर लगा के छोड़ा तो वो तीर इमाम हुसैन के हल्कों को चीरता हुआ निकल गया, हल्कों को पार करता चीरता हुआ। अब हुसैन के हाथ में नहर फरात का पानी था चुल्लू में, उसमें खून की धार लग गई, खून की धार लगी, पानी से तर हो गया, आपने छोड़ दिया। ऐ नहर फरात, देखा इमाम हुसैन ने, नवाज़ रसूल ने, सिफ्ते मुस्तफ़ा ने तो उससे पानी न लिया, अपना लहू दे दिया। खुद की प्यास न बुझा सकिया नहर फरात है नहर अलकमा, तूने हुसैन की प्यास न बुझाई, लेकिन हुसैन ने तेरी प्यास बुझा दी। अब नहर अलकमा का पानी, नहर फरात का पानी रंगीन हो गया, खून से बह रहा था, एक अजीब दर्द की दास्तान बयान कर रहा था। बस फिर वहाँ से आपने घोड़ा मोड़ा, फिर घोड़ा रुख बदला, लेकिन उस वक्त तैयारी हो चुकी थी, इस बीच में तैयारी हो चुकी थी। सरदारों ने सब ने घेर लिया था, सबने घेर लिया था चारों से। इमाम हुसैन साहब को कहीं निकलने का मौका न दिया, लेकिन हिम्मत नहीं पा रही थी। हुसैन जख्मी थे, तीरों से बदन शेदा था, लेकिन कोई करीब नहीं आ रहा था कि कोई करीब आके जख्मी करे, तलवार मारे। हिम्मत नहीं पड़ी थी। जाओ जलाल चेहरे पे अली का जलाल, हैबत नबी जलाल अली चेहरे के ऊपर हुसैन के उस वक्त भी मौजूद था, हैबत नबी जलाल अली चेहरे के ऊपर मौजूद था। लिहाजा इमाम अली मकाम खामोश देख रहे थे, उनके तेवर, उनके इरादे देख रहे थे। देखा किसी की हिम्मत नहीं पड़ रही है, बस उसी का शैतानी कमांडरों में से एक शख्स निकला, ज़रा बिन शरीक तमीमी उसका नाम था। ज़रा बिन शरीक तमीमी, उसने क्या किया, घोड़े के ऊपर बैठा, घोड़े को दौड़ाता हुआ ही लगा तेजी के साथ करीब से निकला, और निकलते ही तलवार मार दी इमाम हुसैन साहब के पास के ऊपर। तो ये जख्मी हो गया हाथ जिसने तलवार दी। फिर वापस लौटा तो तलवार फिर मार के जख्मी करके निकल गया। जैसे ही जख्मी हुए इमाम हुसैन, तो उसने सन्नान बिन नकई हसीन बिन अमीर ने पढ़ के सीने के ऊपर नेज़ा मार दिया। घोड़े पे डगमगा के जो हजरत ने आ की, घोड़े पे आप इस तरह जख्मी हो गए, सीने पे नेज़ा उतर गया, हाथ जख्मी हो गया, लटक गया। घोड़े पे डगमगा के जो हजरत ने आह की, थर्रा गई ज़रीर रिसालत मुआब की, रोज़े रसूल मदीने में कांपने लगा, रोज़े रसूल मदीने में कांपने लगा, इसलिए कि नबी के पुश्त पे सवार इमाम हुसैन
नबी के पुष्ट पे सवार इमाम हुसैन के, रसूल पाक के कांधे पर सवार होने वाले हुसैन, सीने से लगाने वाले हुसैन, जिसको रसूल पाक चूमते थे और सूंघते थे, बेशुमार सूंघते थे लो साहबिया कराम ने पूछा, मौला आका मौला या रसूल अल्लाह, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, आप क्या करते हैं? सूंघना चूमना तो ठीक है, चूमना बच्चा, हाँ नाना अपने नवाजे को चूमता है, दादा अपने पोते को चूमता, लेकिन मौला ये क्या आप सूंघते भी हो चूमते हैं? कहा मैं हुसैन को सूंघता भी हूँ और चूमता हूँ। चूमता इसलिए हूँ कि मेरा अजीज है, इसका जो हश्र मेरी नजर है। सूंघता इसलिए कि खुशबू खुदा आ रही है, खुशबू जन्नत आ रही है, जिससे खुशबू रसूल पाक खुशबू लेते रहे हम कैसे मजबूर बेबस हैं कि उनसे खुशबू नहीं ले रहे। बदबूदार लोगों के पास बैठे, बदबूदार लोगों की बदबूदार बातें सुन रहे हैं, बदबूदार नफसानी शैतानी हैवानी बातें सुन रहे हैं। हम नूरानी शहंशाह की खुशबू, हमारे आका ने जिसको चूमा हम उनको नहीं चूम रहे, जिनको हमारे आका ने सीने से कहा उनके करीब ने, उनके नूरानी कदमों में कदम नहीं सब नहीं रखे, अपनी पेशानी झुका रहे हैं। बहरहाल अजीब आलम था। गिरते हैं अब हुसैन फरस पर से है गज़ब। अब इमाम हुसैन का लहू कतरा कतरा जमीन पे गिर गया। गिरते हैं अब हुसैन फरस पर से है गज़ब, घोड़े से गिर रहे हैं, घोड़ी के जीन से मैदान करबला की तपती जमीन पर गिर रहे हैं इमाम हुसैन। गिरते हैं अब हुसैन फरस पर से है गज़ब, निकली रकाबे पाए मथर से है गज़ब, पहलू शिगाफ्ता हुआ खंजर से है गज़ब। गश में झुके अब मामा गिरा सर के ऊपर, रसूल पाक का मामा साफा लगा था, सफर बांधा था आपने। गश में झुके अब मामा गिरा सर से है गज़ब। अरे कुरान, अरे इमाम हुसैन घोड़े की जीन से मैदान करबला की तपती जमीन पर नहीं गिरे, रसूल पाक के कांधे पे बैठने वाले हुसैन। कुरान शायर कहता, हाँ कुरान रहने दीजिए सरे पर शिकिर पड़ा। अरे जैसे कुरान छूट के हाथ से जमीन पे गिर पड़े तो क्या आलम होगा। कुरान रहने दी तो सरे फर्श गिर पड़ा, दीवारें काबा बैठ गई, अर्श गिर पड़ा। गिर कर कभी उठे, कभी रखा जमीन पे सर, उगला कभी लहू तो जमाना संभाला, कभी जगह हसरत की क़याम की जानिब कभी नजर। मौला आखिर वक्त है अब ये आपका, अब आखिर वक्त है, आपकी शहादत का वक्त है। एक शेर के ऊपर मस्जिद का इख्तिताम, एक शेर पर मस्जिद का इख्तिताम खात्मा, मस्जिद को यहीं छोड़ दूंगा, फिर इंशाअल्लाह अल्लाह ने ज़िंदगी सलामत रखी, फिर आने वाले वक्त में फिर बयान करूँगा। मैं अर्ज़ कर रहा था मौला से दरख्वास्त है, हम आप सब आलम तसव्वुर में आलम ख़याल में मैं आप लोगों को कुछ लम्हे के लिए 1400 बरस पेशता जिस जगह इमाम हुसैन का लहू बहा, उनकी आल का, उनके दोस्तों का, उनके अजीज़ों का, उसी जगह ले जा रहा हूँ, मैदान करबला के वीरान में, उस रेगिस्तान में, उस फौजी लईन के बीच में घिरे इमाम हुसैन। ये शैतानी सरदार घेर के खड़े हुए हैं, ये घेर के खड़े हैं। शेख खोली बिन यजीद आगे बढ़ा कत्ल करने को, हिम्मत नहीं पड़ी, तब शिम्र आगे बढ़ा, हुसैन का खुदा तेरे हाथ तोड़ दे, तुझको इमाम हुसैन शहीद नहीं करते बना, कत्ल नहीं करते बना। तो हुसैन का मेरी हिम्मत नहीं पड़ी। उनकी आंखों को देख के ताब न ला सके, वो नजरें ऐसी थी कि जैसे रसूल देख रही थी, अली देख रही थी। नाक तो इमाम हुसैन की थी, लेकिन देखने वाले अली थे, नबी थे। आखिरी का शेर, मौला अब आप तो जा रहे हैं, है तमाशा का है आलम रूए तू, फारसी का शेर है, सुनना तवज्जो से। आखिरी शेर कह रहा हूँ, इसके बाद मजलिस खत्म। है तमाशा गाहे आलम रूए तू, आए इमाम हुसैन, आपका चेहरा, आपकी शक्ल, आपकी सूरत तो तमाम आलम के लिए ज़ियारत गाह थी। तमाम नजरें नूरानी रहमानी आसमानी नजरें आपके ऊपर लगी है मौला, आपको देख रही हैं। आपके नाना जान की नूरानी नजरें, आपके बाबा जान की नूरानी नजरें, मौला अली शेर खुदा की, आपकी अम्मी जान सैयदा बी फातिमा ज़हरा की नूरानी नजरें आपको, आपके नूरानी चेहरे को देख रही हैं, आपकी नूरानी शक्लों को देख रही हैं। तो फरमा रहा है तमाशा गाहे आलम रूए तू, अरे मौला आप कहाँ चले, आपका चेहरा तो आलम के लिए ज़ियारत गाह था, तमाशा गाह था। है तमाशा गाहे आलम रूए तू कुजा, आप कहाँ चले, तू कुजा बहरे तमाशा भी रवि। मौला हम लोगों को छोड़ के आप किसकी ज़ियारत के लिए चढ़े, अब कौन बाकी था जो आप बाकी है अभी जिसकी आपकी ज़ियारत की हो, क्योंकि आपका खालिक मालिक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तो खुद मैदान करबला में मौजूद थे, खुद मैदान करबला में मौजूद था। वो खुदा जिसने अपने महबूब को चंद शेर, अपने महबूब को फर्श ज़मीन से अर्श बरी के ऊपर बुलाया था, मेराज की शब से दोहराया,
मेराज की शब अल्लाह ने अपने रसूल को मेराज की शब फर्श ज़मीन से अर्श बरी के ऊपर बुलाया, लेकिन पर्दा पाने के बाद फिर वहीं चले गए। तो मकाम सरवर कौनैन मौलाना सैयदना असगर हुसैन साहब नईमी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, मकाम सरवर कौनैन अर्श किबिया ठहरा, रसूल पाक का मकाम अर्श किबिया तो ठहरा, वहीं तो गए, वहीं तो रुके हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत के करीम तो मकाम सरवर कौनैन अर्श किबिया ठहरा, मगर दोषे रसूल किबरिया तेरा मकाम आया। और अल्लाह ने अपने रसूल को, अपने महबूब को अपने मकाम, अपने उपास बुलाया अर्श बरी पर, लेकिन जब वक्त आया तो अपने महबूब के महबूब की खातिर वो खुदा अर्श बरी को छोड़ के फर्श ज़मीन पे मैदान करबला में आया और फरमाया, आए इमाम रोक ले अपनी हुसाम। अल्लाह फरमा रहा है, इमाम रोक ले अपनी हुसाम, तेरा खालिक तुझको करता है सलाम, तुझ पर सलाम, तेरे जान सालों पर सलाम। और ये इल्हाम है, इल्हाम है, इल्हाम, तेरा मालिक तुझको करता है, खालिक तेरे तुझको करता है सलाम। सलाम। लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन।